السلام علیکم سامعین، 10 جمادی الاولی ہے، 5 دسمبر ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات مدرسہ دارالسلام لونی کے استاد قاری محمد عارف حسینی کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ یہ دینی ادارہ لونی کے نٹھورا روڈ ببلو گارڈن راشد علی گیٹ پر واقع ہے۔ ساتھ ہی چند طلبہ کا جائزہ اور ان کی تلاوت بھی پیش خدمت ہے۔ ان طلبہ میں اور طالبات میں بریرہ پروین، دختر مفتی مرسلین، انہی مفتی صاحب کا ایک بیٹا، اور تیسرے محمد یوسف پیسل مولوی ناظم، ان کا جائزہ ہے اسی ادارے کا، اور 2 طلبہ کی تلاوت پیش خدمت ہے۔ اور سب سے پہلے قاری محمد عارف حسینی کی تلاوت کلام پاک سے آغاز کیا جا رہا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا أَخْرَجَ مِنْهَا مَاءَهَا وَمَرْعَاهَا وَالْجِبَالَ أَرْسَاهَا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها صدق الله العظيم۔ إنك كذبت